حدیث حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بینما رجل یمشی وہو بطریق اذ اشتد علیہ العطش فوجد بئرا فنزل فیہا فشرب ثم خرج فاذا کلب يلهف ياكل الثرى من العطش فقال لقد بلغني هذا الكلب من العطش مثل الذي بلغني فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم امسكه بفيه حتى رقي به فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم لأجرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل ذات كبد رتبة أجر رواه أحمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد بلائے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی ایک راستے سے جا رہا تھا بینما رجل یمشی بطریق ایک راستے سے جا رہا تھا ایک جنگل میں سے اسے پیاس لگی بہت زبردست پیاس لگی اشتد علیہ العطش پیاس بہت زور کی لگی اب کنواں تلاش کرنے لگا وہ تلاش کرنے کے بعد اسے ایک کنواں ملا اب اس کے پاس پانی کھینچنے کے لیے نہ تو رسی تھی اور نہ ڈول تھا یہ مثال دیا کرتا ہے نا بدعتی کہتا ہے اللہ تک پہنچنے کے لیے وسیلے کی ضرورت ہے کسی بابا کی یا کسی مرشد کی یا کسی گجیڑی کی یہ وسیلہ ضروری ہے جیسے بغیر رسی کے اور بغیر ڈول کے کوئی آدمی کنویں سے پانی نہیں نکال سکتا ارے عقل کے اندھے کنویں سے پانی نکالنے کے لیے رسی اور ڈول کی ضرورت وہی وجہ ہے کہ پانی ہم سے دور ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہم سے قریب ہے اس کے لیے وسیلے کی کیا ضرورت ہے اگر تیرے پاس عقل ہو تو یہ بات سمجھ میں آئے نا تو نے تو عقل طاق کے اوپر رکھ رکھی ہے بہرحال یہ آدمی جنگل میں ایک راستے سے جا رہا تھا پیاس بہت لگی اب اس کے پاس کنواں ملنے کے بعد پانی نکالنے کے لیے نہ ڈولتا نہ رسی ظاہر ہے کہ اب پانی پینے کے لیے ایک ہی کام کرنا ہے اسے نیچے اترنا ہے فوجد بئرًا فنزل فیہا اتر کر کے نیچے گیا فشرب پانی پی لیا ثم خرج پھر باہر آیا تو کیا دیکھا ایک کتا پیاسا آ کر کے کنویں کے ارد گرد جو گیلی مٹی ہے اس کو چاٹ رہا ہے اس آدمی نے وہ منظر دیکھا اور اندازہ کیا کہ لگتا ہے کہ اللہ کی اس مخلوق کو پیاس سے ویسی ہی تکلیف پہنچ رہی ہے جیسے اس سے پہلے ابھی مجھے تکلیف پہنچ رہی تھی لیکن اب کتے کو پانی پلائے تو کیسے پلائے پانی پینے کے لیے تو اس بندے خدا کو خود کنویں کے اندر اترنا پڑا تھا اس کی سمجھ میں ایک بات آئی اس نے اپنا چرمی موزہ چمڑے کا موزہ نکالا کنویں میں اترا اور اس نے اس موزے کے اندر پانی بھرا پانی بھرنے کے بعد اب سوال پیدا ہوا کہ نکلے تو کیسے نکلے اس لیے کہ کنویں سے نکلنے کے لیے دونوں ہاتھوں کا سپورٹ ضروری تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم امسکہ بفیہ اس نے اس موزے کو جس میں پانی بھرا ہوا تھا اپنے منہ سے پکڑ لیا اور دونوں ہاتھوں کا سپورٹ لے کر کے وہ اوپر آ گیا اور اس نے کتے کو پانی پلا دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ آدمی بہت گنہگار تھا لیکن اس کتے کے اوپر رحم کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کی زندگی کے تمام گناہ بخش دی صحابہ کرام نے جب یہ بات سنی یہ واقعہ سنا تو کہا کہ اللہ کے رسول جانوروں کے ساتھ بھی رحم کرنے پر اجر ملتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے بھائی ہر جیدار ہر جاندار آدمی کے ساتھ جانور کے ساتھ رحم کرنے پر اللہ تبارک و تعالی نے اجر رکھا ہے یہ حدیث بتا رہی ہے کہ ایک نجس جانور کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے ایک نجس جانور کتے کے اوپر رحم کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ایک آدمی کے پورے زندگی کے گناہ بخش دیے اس سے رحم کا اندازہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی رحم کو کس قدر پسند کرتا ہے کتے پر رحم کرنے کی وجہ سے ایک گنہگار آدمی کی زندگی کے پورے گناہ بخش دیے یہ رحم کا امپورٹینس بتایا گیا اس حدیث پاک میں کتے کے بعد اب لے لیتے ہیں بلی کے تعلق سے ایک حدیث پاک جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب البر والصلۃ والآداب میں لائے روایت اس طرح ہے
وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عذبت امرأة في هرة أوثقتها فلم تطعمها ولم تسقها ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض رواه مسلم في كتاب البر والصلة والآداب حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب البر والصلة والآداب میں لائے راوی حضرت عبداللہ بن عمر ہے حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے جہنم کا جب نظارہ کرایا گیا معراج میں تو میں نے دیکھا کہ ایک بڑھیا عورت جہنم میں جل رہی ہے عذاب میں مبتلا ہے تو میں نے جبرائیل سے پوچھا جبرائیل یہ کون سے بڑھیا کی مثال ہے یہ کون سے بڑھیا ہے جو عذاب دی جا رہی ہے اور اس کی خطا کیا ہے کس گناہ کے عوض میں اس کو جہنم کے اندر یہ سزا مل رہی ہے جبرائیل نے بتایا فی ہرتن ایک بلی کی وجہ سے ہے یہ معاملہ کہا کہ بلی کی وجہ سے ہوا کیا تھا کہ ہوا یہ ہوگا کہ اس نے کہیں دودھ یا کوئی کھانے کی چیز کہیں رکھ دی ہوگی بلی نے اسے پی لیا ہوگا یا خراب کر دیا ہوگا اب غصے میں آ کر کے اس نے بلی کو ایک کمرے میں بند کر دیا فلم تطعمہا نہ تو کھانا دیا ولم تسقہا نہ تو پینے کے لیے کچھ دیا ولم تدعہا اور نہ تو اس کو چھوڑا کہ تاکل من خشاش الارض کہ زمین کے اندر جائے اور کیڑے مکوڑے کھائے تڑپ تڑپ کر کے وہ بلی اسی کمرے میں مر گئی اس عورت کی بے رحمی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو جہنم کے اندر ڈالا ہوا ہے تو بلی کے ساتھ بدسلوکی کرنے کی بنا پر اس کے ساتھ بے رحمی سے پیش آنے کی بنا پر ایک عورت کو اللہ تبارک و تعالی نے جہنم کے اندر ڈال دیا جس سے اندازہ ہوا کہ رحم کی اللہ کے ہاں کتنی اہمیت ہے اور بے رحمی کو وہ کس قدر مبغوض فرماتا ہے کس قدر ناپسند فرماتا ہے جس کی وجہ سے ایک عورت جہنم میں چلی گئی